जैन में जो हुआ उसका हिसाब हिंदुस्तान की जनता, वो एडमिनिस्ट्रेशन, वो ठेकेदार जो बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे, उनको ज़रूर आज नहीं तो कल देना पड़ेगा। और ये सवाल हर वो इंसान पूछेगा कि जिसके घर में बहन बेटी या जो अपनी इस देश की बहन बेटियों के साथ मोहब्बत रखता है कि तुम कहाँ थे उस वक्त जब ये सब होता रहा। और वो सारे लोग जिनके सामने से वो बेटी चल के जाती रही, वो खून में लथपथ थी, उसके जिस्म पर कपड़ा नहीं था, तो वो हिंदुस्तान चल रहा था, वो हिंदुस्तान की छवि चल रही थी, वो हिंदुस्तान की बेटी बहन चल रही थी कि इस पर हिंदुस्तान के नागरिकों ने पर्दा नहीं डाला, जिसके ऊपर चादर नहीं डाली और हिंदुस्तान की इज्जत को उतार लिया गया। और ये सारे लोग देखते रहे। इसका हिसाब अनकरीब अगर आज नहीं, ये नस्ल नहीं, तो आने वाली नस्लें ज़रूर लेंगी और उसका हिसाब देना पड़ेगा। ये लोग नहीं भाग के जा सकते। आज बड़े संगीन सवाल है। आज ऐसे मुकाम पर एक इंसान आके पहुंच गया कि वो पूछ नहीं सकता कि वो क्या करे, कि आज वो परेशान है, वो दुख मनाए, वो आवाज़ उठाए उस बच्ची के लिए कि जिसके साथ बुरा हुआ, या फिर वो दूसरी तरफ तो उस बात का दुख उठाए कि उस घर को तोड़ा जा रहा है कि जिस घर में वो मुजरिम रहता था, उसके वहाँ पर माँ बाप है, उसके 10 लोग और हैं, वहाँ पर छोटे छोटे बच्चे हैं, उस घर में मंदिर है, वो क्या उस घर को तोड़ दिया जाए? उस घर में उस भगवान की शक्ल है, उस घर को तोड़ दिया जाए। अब इंसान उस बच्ची के लिए दुख मनाए या वो जो इधर जुल्म हो रहा है उसके लिए दुख मनाए। इस बात में कोई दोहराई नहीं है, इस बात में कोई शक नहीं है कि मैं हमेशा से चीखता रहा कि एक मुजरिम का कोई धर्म नहीं होता, एक मुजरिम की कोई कम्युनिटी नहीं होती। और हिंदुस्तान का कानून ये बड़े साफ अल्फाज में कहता है कि जिसने जुर्म किया उसी को सज़ा मिलेगी। अगर किसी के जुर्म की सज़ा किसी और को मिल जाए तो सबसे बड़ी नाइंसाफ़ी ये होगी। लेकिन हुआ ये, उस माँ बाप की क्या गलती? उस बाप की आवाज़ सुनो तो बाप कहता है कि मैंने खाना नहीं खाया, मेरा जो रोज़गार था, मैं ऑटो चला के रोज़गार पूरा करता था, मैं आज ऑटो चलाने नहीं गया कि मेरी इज़्ज़त मुझे गवारा नहीं कर रही, मैंने 2 दिन से कुछ खाया नहीं है, मैं ज़िंदा ज़रूर हूँ लेकिन मैं अंदर से मर चुका हूँ। अगर मेरे बेटे ने ऐसा किया है उसको गोली मार दी जाए, उसको सज़ा दे दी जाए कि वो बेटी मेरी भी हो सकती थी जिसके साथ बुरा हुआ। ये बाप है, ये बेटा है। मैं इस बाप को इसके बेटे के किए हुए के लिए, जुर्म के लिए कभी भी जिम्मेदार नहीं ठहरा सकता कि वो बच्चा इस बाप के साथ हमेशा नहीं था। उसने पढ़ा कुछ स्कूलों से, उसकी ज़िंदगी का एक बड़ा अरसा आपके उस स्कूल में गुजरा जो सरकारों ने सेटअप किए थे, आपके एजुकेशन सिस्टम में गुजरा। उसके बाद हिंदुस्तान में जो माहौल बनाया है आपने, जो मूवीज़ प्रमोट करते हो आप, जो कल्चर प्रमोट करते हो आप, उसकी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा अरसा वहाँ पे गुजरा। उसके बाद जो आपने कानून बनाए वो देखता रहा कि जब कोई भी यहाँ पर रेप होता है तो ये लोग क्या करते हैं उसके साथ? कुछ नहीं करते। हज़ारों रेप होते गए, लोगों को मार दिया गया, लड़कियों को काट दिया गया, उनके साथ क्या क्या नहीं हुआ। लेकिन हमने वही पनिशमेंट को हम बढ़ा नहीं सके। हम उस इंसाफ की तलाश में हमेशा थे कि कभी तो इस बच्ची को इंसाफ मिलता, कभी तो कानून इस बच्ची को वो हक दिलाता जिसकी ये काबिल थी, कभी तो कानून उस मुजरिम को ऐसी सज़ा देता कि आने वाली नस्लें मुजरिम की डर जाती कि अगर ऐसा करेंगे तो उसके साथ ऐसा यहाँ पर होता है और हम ये सब चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन वो सब तो नहीं हुआ। एक तरफ वो बच्ची के साथ जब वो चल रही थी, हिंदुस्तान की वो बच्ची अपनी इज्जत को पामाल होते हुए देख के जा रही थी, किसी को कोई गम नहीं हुआ, कोई परेशानी। मंदिर से एक संत, एक खुदा का बंदा निकला जिसने उसको पूछा, उसको अस्पताल ले गया। वही मंदिर उस मुजरिम के घर में भी है। अब मंदिर या मस्जिद के बिहाफ पर मैं बोलूं कि एक इंसान ऐसा या वैसा है तो सबसे बड़ा जालिम मैं होऊंगा। और हिंदुस्तान की जनता ने हर बार ये किया, एक मुजरिम को उसके मज़हब के साथ जोड़ा, एक मुजरिम को उसके कल्चर के साथ जोड़ा, उसकी कास्ट के साथ जोड़ा, उसके घर वालों के साथ जोड़ा। लेकिन एक मुजरिम का कोई धर्म नहीं होता, एक मुजरिम किसी धर्म से ताल्लुक़ नहीं रखता, उसकी कोई परंपरा नहीं होती। हिंदुस्तान की जनता ये नहीं समझ पाई। उसने किया ये कि सबसे बड़ी नाइंसाफ़ी की उन लोगों को तकलीफ पहुंचा के जिन्होंने वो जुर्म नहीं किया था। वो दुख है, दिल में एक दर्द है कि वो बच्ची के साथ जो हुआ, वो हालात, वो लम्हात, और खाली आज ही नहीं, हिंदुस्तान की बच्चियों के साथ अफसोस होता है कि आज़ादी के बाद ऐसा होता रहा। इस किश्ती को अंदर से ही लोग छेद करते गए। इस किश्ती को उन्हीं लोगों ने डुबाने की कोशिश की जो इस पर सवार थे, जिनको एक कश्ती मंजिल तक ले जाना चाहती थी, उसको डुबाने की लोगों ने कोशिश की। ऐसे खुदगर्ज लोग हमारे बीच में थे। अफसोस होता है, लेकिन अकाउंटेबिलिटी और जिम्मेदारी जो लोग सत्ता में हैं, जो लोग पावर में हैं, जो लोग कुर्सियों पर बैठे हैं, उनको तो लेनी पड़ेगी ना।
ان کو جواب دینا پڑے گا نا. اگر یہ لوگ جاہل ہیں, یہ بٹ جاتے ہیں مذہب کے نام پر, کاسٹ کے نام پر, کبھی کسی اور چیز کے نام پر, لیکن کوئی ایک انسان تو ہے نا جس کی آنکھ کھلی ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ وہ انسان کہاں ہے جس نے ان بیٹیوں کی رکشا کی ذمہ داری لی تھی, جس نے ہم سے وعدے کیے تھے کہ ہمیں ووٹ دو, ہمیں پاور دو, ہم بیٹیوں کی, ہم بچوں کی, ہم نوکری کی, ہم ہر چیز کی حفاظت کریں گے. وہ لوگ کہاں ہیں؟ وہ بھی تو برابر کے حصے دار ہیں نا, عام لوگ بھی تو برابر کے حصے دار ہیں نا. بڑا دکھ ہوتا ہے کہ اس کا گھر توڑ دیا گیا, اس پر بلڈوزر چلانے کے آرڈرز آ رہے ہیں, اس انسان کے خواب سارے توڑ دیے گئے. ایک جرم تو وہ سب سے بڑا جرم کہ ایک جو مجرم ہے اس کو سزا نہ دی جائے, لیکن اس سے بڑا جرم یہ ہے کہ ان لوگوں کو سزا دی جائے جنہوں نے کوئی جرم نہیں کیا تھا. اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہندوستان میں آج پہلی بار نہیں بلکہ کئی بار ایسا ہوا کہ مذہب کے نام پر, کمیونٹیز کے نام پر ان لوگوں کو نقصان پہنچایا گیا, ان لوگوں کو تکلیفیں دی گئی جنہوں نے کوئی جرم نہیں کیا تھا. اور اسی پرمپرا کو آج آگے لے جاتے ہوئے وہاں کی سرکار نے ایک فیصلہ لیا کہ اس گھر کو گرا دیا جائے. اس میں 10 لوگ اور ہیں, جس میں مائیں ہیں, جس میں بہنیں ہیں, جس میں بچے ہیں, جس میں ایک بوڑھا باپ ہے, جس میں ایک مندر ہے, جس میں بھگوان کی مورتی ہے, اس سب کو اکھاڑ کے پھینک دیا جائے. بڑا دکھ ہوتا ہے کہ جب ایسے سوئے ہوئے فیصلے ہماری سرکاریں لیتی ہیں, ایسے جاہل فیصلے ہماری سرکاریں لیتی ہیں اور ہمارے لوگ کوئی آواز نہیں اٹھاتے, کوئی بھلی آواز نہیں آتی, کوئی حق کی آواز نہیں آتی جو کوئی کہہ سکے کہ اس بچی کو انصاف دلانا مقصد ہے. کیا کسی کا گھر توڑ دینے سے اس بچی کو انصاف مل جائے گا؟ اس مجرم کو بیچ سڑک پہ لا کے, چوراہے پہ لا کے اس کو گولی مار دی جائے تو کیا پتا اس سے آنے والے مجرم ڈر جائیں, اس کو پھانسی دے دی جائے اور کوئی ایسا سخت کارروائی اس کے ساتھ کی جائے کہ شاید آنے والی نسلیں اس سے ڈر جائیں اور آج کے بعد یہ کبھی نہ ہو. لیکن وہ چیزیں ہم شاید نہیں کر سکتے اور فیصلہ یہ ہوا کہ اس کے گھر کو توڑ دیا جائے گا. اور لوگوں کی کیا, یہ لوگ کتنے عجیب ہمارا دماغ ہو گیا ہے کہ اس خاندان کو کوئی کرائے پر بھی جگہ نہیں دے رہا. اس خاندان کی کیا غلطی تھی؟ کیا اس خاندان نے کہا تھا اپنے بچے کو تو یہ کرنا؟ کیا خاندان نے سکھایا تھا؟ کیا خاندان کوئی پیشہ ور ریپسٹ سے جو ان کی ساری نسلیں ریپ کرتی تھی؟ لیکن وہ ساری چیزوں سے فرق نہیں پڑتا. یہاں کی جنتا اپنے آپ کو شاید بڑا بہادر سمجھ رہی ہے کہ بوڑھے ماں باپ کو جگہ نہ دے کے. وہاں کی سرکار شاید بہت سمجھ رہی ہے کہ ہمیں بہت بہتر فیصلہ لے دیا اس کے گھر کو توڑنے کے آرڈرز دے کے. اگرچہ وہ اسٹیٹ لینڈ پر ہی تھا, سرکار کی زمین پر ہی تھا, تو اور بھی تو گھر تھے نا, 20 سال سے وہ گھر تھا نا. ابھی جو توڑا ہو تو اسی لیے توڑا نا کہ اس بچے نے, اس مجرم نے ایک جرم کیا تھا. لیکن ہمیں سمجھنا پڑے گا اور ہمیں وقت رہتے فیصلے لینے پڑیں گے کہ ہندوستان جیسے جیسے آگے جاتا جا رہا ہے, یہ مذہب کے, یہ کاسٹ کے, جہالت کے پردے ہمارے اوپر پڑتے ہی چلے جا رہے ہیں. اور مانا پہلے ہم پر کوئی اور راج کرتا تھا, ہمیں کوئی اور بانٹ کے رکھتا تھا, لیکن آج اپنے کچھ لوگ کھڑے ہو گئے جس نے مذہب کے نام پر اس دیش کو توڑ کے رکھ دیا. ہر جگہ مذہب گھسایا ہے, ہر جگہ الگ الگ پالیسیز گھسائی ہیں, لوگوں کو کہیں اور ہی بھٹکا کے رکھ دیا. میں تو یہ اپیل کرتا ہوں نا ایڈمنسٹریشن سے کہ اس بچی کے ساتھ انصاف کرو نا, اور ہمیں بتاؤ عام لوگوں کو کیسے تم نے اس بچی کے ساتھ انصاف کیا. کسی کا گھر توڑ کے وہ انصاف نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. میں ڈنکے کی چوٹ پر یہ کہتا ہوں, نہیں ہو سکتا. 10 لوگوں کے خاندان کو اجاڑ کے, اس بوڑھے باپ کو زندگی کو اجاڑ کے, اس ماں کی, ان 10 بچوں کی, ان سب چیزوں کی زندگی کو بگاڑ کے انصاف نہیں ہو سکتا. اس مجرم کے ساتھ کیا کیا وہ بتاؤ نا. کیا ایسا سنگین کاروائی اس کے ساتھ کی کہ اس کی روح کانپ جاتی کہ میں نے کیا کر دیا. وہ کرنا تھا میں, لیکن الگ ہی چیزوں پر ہم چلتے جا رہے ہیں. بہت سے لوگوں نے کمیونل اینگل بھی اس میں نکالنے کی کوشش کی ہوگی, بہت سے لوگوں نے کاسٹ بھی دیکھی ہوگی, بہت سے لوگوں نے ہزاروں چیزیں دیکھی ہوگی. ہندوستان کی جنتا نے ہمیشہ یہ کیا کہ ان سب کے چلتے جو اصل مجرم تھا وہ ایک کھڑکی سے ہمیشہ سائیڈ سے نکل جاتا ہے. 10 دن بعد نہ کسی کو اجین یاد ہوگا, نہ وہ بچی یاد ہوگی, وہ مجرم کہاں ہے, نہ کسی کو اس سے فرق پڑے گا. اور کیا پتہ قریب 4 سال بعد اس کی بیل بھی ہو جائے, کچھ پتہ نہیں ہے, یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو خیر آج اپنے لوگوں سے ضرور یہ اپیل کروں گا کہ ہندوستان کے کل کا سوال ہے, یہ آنے والی بچوں بہنوں کا سوال ہے, آنے والی ہماری نسلوں کا سوال ہے. اور ہم ایسے چپ بیٹھے رہے
ہم ایسے جہالت والے فیصلے لیتے رہے, ہم ایسے عجیب عجیب چیزوں میں اپنے دن رات گزارتے رہے, تو عنقریب ایک ایسی نسل, ایک ایسی جنریشن آنے والی ہے جس کی ذات اپنے آپ سے ختم ہوگی, جس کی زندگی اپنے آپ سے شروع ہوگی اور اپنے آپ میں ہی ختم ہو جائے گی. اور افسوس ہے کہ ہم اس نسل کے باپ دادا ہوں گے کہ جو کچھ نہ کر سکے گی جس سے اس نسل کو, اس آنے والی جنریشن کو ایک خواب دے سکتے, ایک مثال دے سکتے کہ ہم ایسا کر کے گئے اور تمہیں ہمارے سر کو بھی نیچے نہیں لگنے دینا. تو آج اپنے لوگوں سے اپیل یہ کروں گا کہ اس غلامی کی نیند سے جاگو جو شاید اپنوں نے ہی کہیں ہمیں سلا دیا ہے, ان جھوٹے خوابوں سے باہر آؤ جو شاید کسی نے ہمیں دکھائے تھے. ان بچیوں کی, اپنے دیش کی, اپنے مستقبل کی حفاظت کرو. اگر اس کے لیے سڑک پر آنے کے لیے تم مجبور ہوتے ہو تو سڑکوں پر آؤ اور اپنی آواز اٹھاؤ اس طرح سے کہ جس طرح سے آئین ہند نے تمہیں حق دیا ہے.